الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز تراویح کے بعد روزانہ ہم اور آپ شبہات کے سلسلے میں مختلف اسلامی تعلیمات، قرآن و سنت کی باتیں سلف صالحین کے سمجھ کے مطابق سنتے آ رہے ہیں۔ آج کے درس میں ہم بات کریں گے کہ شبہات کا علاج کیا ہے۔ شبہات خود بخود آدمی کے اندر پیدا ہوں یا کوئی اور شبہات پیدا کرے، دین کے اندر کنفیوژن کو لائے۔ پچھلے دروس میں آپ نے سنا تقریباً 8 بڑے سبب، وہ بھی پورے نہیں ہیں، 8 سبب ہم نے صرف منتخب اور نمایاں ذکر کیے، اس کے علاوہ بھی اسباب ہیں، اور 8 کی بھی پوری تفصیل ہم نے نہیں کی، صرف سمجھنے کی حد تک بنیادی کچھ باتیں ہم نے ذکر کی۔ کسی بھی سبب سے شبہ اگر دین کے اندر پیدا ہو جاتا ہے، دین کے کسی مسئلے میں شبہات جگہ بنا لیتے ہیں، تو پھر اس کا علاج کیا ہے، اس کا حل کیا ہے، شبہات کا خاتمہ کیسے کیا جائے گا، ایک آدمی اپنے آپ کو شبہات سے کیسے بچائے گا۔ تو اس کا بھی ایک لمبا سلسلہ ہے حقیقت میں، لیکن آپ جانتے ہیں ہمارے پاس وقت نہیں، اس رمضان کے مہینہ کا اختتام ہو جائے گا۔ میں آج کے درس میں اور اگلے ایک درس میں صرف دو بنیادی سبب ذکر کروں گا، دو بنیادی سبب ذکر کر رہا ہوں۔ علاج بہت سارے ہیں، بہت سارے طریقے ہیں جن سے ان شبہات کا ایک خاتمہ ہوگا، لیکن میں صرف دو کا بس تذکرہ کروں گا، اور ان میں سے پہلا سبب ذکر کروں گا آج آپ کے سامنے، علم۔ شبہات کا علاج ہے علم کے اندر۔ دنیا میں کوئی بھی مسئلہ آپ کو کنفیوژن پیدا کرتا ہے، اس سے متعلق صحیح علم آپ کے پاس اگر آئے گا، شبہ خود بخود ختم ہو جائے گا۔ اب ذرا ہم چلتے ہیں، دیکھیے کیسے علم شبہات کو ختم کرنے والا ہو سکتا ہے، کیسے ہم اسے علاج کہہ رہے ہیں۔ تو آپ ایک بات سمجھیے، ہم نے شبہ کے بارے میں کیا کہا؟ شبہ کہتے ہیں کہ کوئی چیز کھل کر نہ آئے، واضح نہ ہو، اس کے اندر کنفیوژن آ جائے، یا ایک طرف سے دیکھیں تو حق لگے، دوسری طرف سے دیکھیں تو باطل لگے، آدمی کو ڈاؤٹ ہو جائے۔ یہ ساری باتیں ہم نے شبہات کے بارے میں کہیں۔ اس کے برعکس علم کس کو کہتے ہیں؟ بات گزری ہماری پہلے بھی، لیکن دوبارہ ہم یہاں آ کر اس کو یاد دلاتے ہیں، کہتے ہیں اہل علم نے کہا، علم نام ہے ادراک الشیء علی ما ہوا علیہ ادراکا جازما، کسی بھی چیز کو اس کی حقیقت کے مطابق، واقعے کے مطابق، ایز اٹ از جیسی ہے ویسی اگر آپ جان لیتے ہیں، تو پھر اسے کہتے ہیں آپ کو اس کا علم ہے۔ توحید کے بارے میں اگر آپ کو توحید کا جو معنی شریعت میں مراد ہے وہ معنی ویسے ہی اگر آپ کو پتا چل جاتا ہے، آیات احادیث کی روشنی میں کہا جاتا ہے، آپ کے پاس توحید کا علم ہے۔ اب آپ اگر اس معنی سمجھ رہے ہیں کہ کسی بھی چیز کو اس کی حقیقت کے مطابق جان لینا یہ علم ہے، اور وہ جانکاری بھی جو یقین کے، ادراکاً جازماً، آدمی یقینی طور پر کہ یہ چیز ایسی ہی ہے، یہ حقیقت اگر معلوم ہو جاتی آدمی کے نزدیک تو ہم اسے علم کہتے ہیں۔ تو ظاہر بات ہے جب ہم کسی چیز کو اس کی حقیقت کے مطابق جان لیں گے تو شبہ باقی نہیں رہے گا، کنفیوژن باقی نہیں رہے گا، ڈاؤٹ آدمی کا ختم ہو جائے گا، کسی بھی قسم کا شک یا تردد آدمی کے اندر وہ ختم ہو جائے، اس لیے کہ اب اس نے اس چیز کو اس کی حقیقت کے مطابق جان لیا، اس کی حقیقت کے مطابق پہچان لیا۔ تو کسی چیز کو اس کے واقعے کے مطابق جان لینا، ایز اٹ از جیسی وہ ہے ویسے ہی اگر آدمی کے وہ معلوم ہو جائے، تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ سارے کنفیوژنز خود بخود ختم ہوتے جائیں گے، ڈاؤٹس ختم ہوتے جائیں گے، شبہات اپنی جگہ چھوڑ دیں گے،
آدمی کے اندر یقین کی دولت، ایمان کی دولت بحال ہو جائے گی۔ اسی لیے شبہات کا سب سے سیدھا اور سٹیک علاج جسے کہتے ہیں وہ علم ہے، اسے علم کہتے ہیں۔ علم اگر آپ کے پاس ہے تو شبہات کا مقابلہ ہو سکتا ہے۔ اسی لیے ایک بات یاد رکھیے، شیطان، اہل علم نے لکھا ہے تاریخ میں جو عقیدے کی کتابوں میں جو مثالیں دی جاتی ہیں ان میں سے ایک مثال یہ بھی دی جاتی ہے کہ شیطان کے چیلوں نے ایک مرتبہ اس کے سامنے آ کر کہا، شیطان کے چیلوں نے کہا کہ آپ جو ہے کسی عالم کو جا بہکانے کی بات ہو تو بہت زیادہ اس کے سلسلے میں احتیاط کرتے ہیں، وہی کوئی ایسا آدمی جو دیندار ہے، عبادت گزار ہے، لیکن وہ عالم دین نہیں ہے تو آپ بڑی آسانی سے اس کو جو گمراہ کر لے جاتے ہیں، اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ کہا دیکھو تمہیں میں سمجھاتا ہوں۔ آیا وہ شیطان اپنے چیلوں کے ساتھ آیا، عبادت گزار آدمی کے پاس آیا اور آ کر اس سے گویا اس کے دماغ میں بات ڈالی یا اس کے سامنے بات رکھی۔ کیسے؟ کہا ایسے کہ ایک بات بتاؤ، یہ اتنی بڑی جو دنیا ہے، یہ جو بڑی دنیا ہے، کیا اللہ تعالی اس پوری دنیا کو ایک انڈے میں داخل کرنے پر قدرت رکھتا ہے؟ اتنی بڑی جو دنیا ہے، اتنی بڑی دنیا اللہ تعالی کیا ایک انڈے میں داخل کر سکتا ہے؟ اب یہاں دیکھیے کہ علم کا فرق کہاں نظر آتا ہے، آپ کی سمجھ میں آئے گا، اور علم کیسے شبہات کا خاتمہ کرتا ہے۔ عبادت گزار آدمی جو عالم نہیں تھا اس نے یہ کہہ دیا کہ نہیں اللہ تعالیٰ تو اس پر قادر، اللہ تعالیٰ، اس نے یہ کہہ دیا کہ نہیں یہ تو ممکن نہیں۔ کیوں ممکن نہیں؟ کہا اتنی بڑی دنیا، انڈا اتنا، دنیا اتنی بڑی، اتنی ساری کائنات، وہ انڈے میں کیسے آ سکتی؟ اس نے کہا ممکن ہی نہیں۔ اب اس کی نظر کس پر تھی؟ شیطان نے جو شبہ ڈالا اسی پر تھی۔ شیطان نے وہ انڈائریکٹ اللہ کی قدرت پہ سوال اٹھایا تھا، وہ اس کے ذہن میں نہیں آیا۔ اس نے صرف یہ دیکھا دنیا بڑی ہے، انڈا چھوٹا ہے، اور بڑی چیز چھوٹی چیز میں سما نہیں سکتی، اسی لیے کہہ دیا ممکن نہیں۔ ابلیس اس کے بعد ایک عالم دین کے پاس آئے اور آ کر اس سے ان سے سوال کیا، کہا کہ ایک بات بتاؤ، کیا اللہ تعالیٰ اتنی بڑی دنیا کو ایک چھوٹے انڈے میں ڈال سکتا ہے کیا؟ انہوں نے کہا بالکل ڈال سکتا ہے، کیوں نہیں ڈال سکتا؟ اس کو بڑا، اس کو چھوٹا کس نے بنایا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنایا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ اگر چاہے تو بالکل اس کے اندر ڈال سکتا ہے، اس میں کون سی بڑی بات ہے؟ دیکھیں یہ فرق ہوتا ہے علم کا اور بغیر علم کے۔ آدمی اپنی سوچ سے اگر کسی مسئلے کو سمجھتا، کہا اللہ تعالیٰ کی قدرت کی بات کر رہے ہو نا، تم پوچھو کون سی بڑی کون سی چھوٹی تو میں کہہ دوں دنیا بڑی انڈا چھوٹا نا، لیکن تم اللہ کی قدرت کے بارے میں سوال کر رہے ہو تو ظاہر بات ہے اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ قادر ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ تو اللہ تعالیٰ اس دنیا کو چھوٹی کر کے انڈے میں داخل کر دے گا، کیا بڑی بات ہے اللہ کے لیے؟ اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ اسی لیے مسئلہ یاد رکھیں کہ یہ بڑی اہم بات ہے کہ شبہات کے ازالے کے لیے علم ضروری۔ اب ذرا علم کے بارے میں کچھ باتیں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں، ان باتوں کو اچھے ڈھنگ سے آپ سمجھ لیجیے گا۔ سب سے پہلی بات، آپ کو علم اور معلومات میں فرق کرنا چاہیے، علم اور معلومات میں فرق کرنا چاہیے۔ معلومات کس کو کہتے ہیں؟ کسی بھی چیز کے بارے میں، کوئی بھی چیز، جانکاری، کوئی بھی جانکاری ہے، کوئی بھی ایک بات کہہ دی گئی ہے آپ کے پاس، اس کے بارے میں جانکاری ہے، کہی گئی باتیں، کس نے کہیں، کیا کہیں، اس سے قطع نظر کچھ باتیں آپ کو معلوم۔ شریعت مطہرہ کی نظر میں معلومات کو علم نہیں کہتے ہیں، معلومات کو علم نہیں کہتے ہیں۔ شریعت مطہرہ کی نظر میں صحیح معلومات جو واقعے کے مطابق ہوں ان کو علم کہا جاتا ہے۔ آپ کے پاس کسی چیز کے بارے میں معلومات، اب وہ معلومات ثابت بھی ہو سکتی، غیر ثابت بھی، آتھنٹک بھی ہو سکتی، انآتھنٹک بھی ہو سکتی۔ معلومات معلومات کی حیثیت سے معلومات ہیں، لیکن ان میں سے جو غیر ثابت شدہ ہیں، جو مستند نہیں ہیں، جو ثابت نہیں، یہ علم نہیں، وہ علم نہیں، علم سے وہ حصہ باہر ہو جاتا ہے۔ اور دوسری چیز، جو چیز ثابت بھی ہے وہ چیز ویسے ہی سمجھی جانی چاہیے جیسے اللہ تعالیٰ کی مراد ہے، تب جا کر اسے علم کہتے ہیں، ورنہ آپ کے پاس موجود معلومات کو علم نہیں کہتے۔ آج ہم جس دور میں جیتے ہیں نا، ایک بہت بڑا کنفیوژن یہ ہے کہ علم اور معلومات کا فرق لوگ نہیں کر پاتے۔ آپ نے مثال کے طور پر کسی چیز کے بارے میں گوگل کر لیا، گوگل پہ مار دیا، اب گوگل میں جو بھی آیا یہ معلومات ہیں، اس میں سے کون سی چیزیں ایکوریٹ ہیں، واقعے کے مطابق ہیں، نہیں ہیں، یا فرق نہیں کرتے، آپ معلومات ہی کو علم کہہ دیتے۔ معلومات میں علم ہو سکتا ہے لیکن معلومات پوری کی پوری علم نہیں ہوا کرتی، یہ ڈفرنس بہت سارے لوگ نہیں کرتے۔ اب ایک آدمی آتا ہے کسی بھی ٹاپک پہ بولیے، بولتا ہے، کچھ بھی بولے جاتا ہے، بولے جاتا ہے،
सही है, गलत है, ऑथेंटिक है, नहीं है, रिसर्च किया हुआ है या बस ऐसे ही एक दावा है, कुछ नहीं। किसी भी दुनिया में फैक्ट्स अलग होते हैं और उनके मुकाबले में लोगों के अपने दावे अलग होते हैं। मुसद्दका मुसल्लमा हकीकत अलग होती है और बस एक अंदाजा, एक ख्याल, एक राय और एक इश्तिहाद एक अलग चीज होती है। इल्म नाम है किसी चीज को उसकी हकीकत के मुताबिक जानने का, और मालूमात नाम है उस चीज से रिलेटेड कुछ भी आपके पास जानकारी है तो उसका। आप ये बात याद रखें, शुबहात के खातिमे के लिए आपके पास मालूमात काफी नहीं, आपके पास इल्म होना चाहिए। शुबहात के खातिमे के लिए आपके पास इल्म होना चाहिए, मालूमात नहीं काफी। आपकी मालूमात से आपका मसला हल नहीं होगा, आपके पास इल्म होना चाहिए। अब आइए अगला मसला देखते हैं। अब कुरान और सुन्नत के मामले में इल्म क्या है, कुरान और सुन्नत के मामले में इल्म किसे कहते हैं? अल्लामा इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाहि अलैह ने बहुत सादा अल्फाज में उसे समझाया, कहा अल-इल्म قال الله قال رسوله قال الصحابة هم اولو العرفان ما العلم نصبك للخلاف سفاهة بين الرسول وبين رأي فلان। अल्लामा इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाहि अलैह ने कहा इल्म किसे कहते हैं? इल्म कहा तीन चीजों का नाम है इल्म, अल्लाह का कौल, अल्लाह के रसूल का कौल और जो सहाबा ने कहा, इसलिए कि वही अहले मारिफत हैं, वही जानकार हैं, वही वाकिफ कार हैं। इस इबारत को आप सामने रखिए, मैं आपके सामने एक बात बताता हूं। दीन अल्लाह तबारक व तआला का पैगाम है, आप समझिए इस मसले को। ये दुनिया नहीं है कि दुनिया में आदमी कुछ भी अपनी तरफ से समझ ले, अपनी तरफ से कुछ भी कह दे, ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आया हुआ एक पैगाम है। कैसे आया है? अल्लाह ने कुरान उतारा, किस पर उतारा? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतारा। कुरान के साथ अल्लाह ताला ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हदीस रसूल भी अता की। सुनन अबी दाऊद की रिवायत में अल्लाह के नबी ने कहा अला इन्नी उतीतुल कुरान व मिसलहु मा, देखो मुझे कुरान भी दिया गया है, उसके साथ उसी जैसी एक और चीज भी दी गई, यानी हदीस रसूल। तो कुरान है, सुन्नत रसूल है, ये दो चीजें हैं जो अल्लाह ताला की तरफ से नबी अलैहिस्सलाम को अता की गई। अल्लाह के नबी ने अब कुरान को समझा और समझाया है। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा, आप अपनी मर्जी ख्वाहिश से नहीं बोलते, वो तो अल्लाह की वही होती है, जो आपके पास वही भेजी जाती है। इल्म क्या है? قال الله قال الرسول, और तीसरे नंबर पे कहा قال الصحابة हम उलुल इरफानी। अब अल्लाह और उसके रसूल की बात हम यही कहते हैं ना कि कुरान और सुन्नत अल्लाह के नबी दुनिया से जाते हुए कहकर गए कि मैं तुम्हारे दरमियान दो ऐसी चीजें छोड़कर जा रहा हूं, मेरी किताब और सुन्नत के, अगर उनको मजबूत पकड़े रहोगे तो तुम गुमराह नहीं होगे। तो उसकी वजाहत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के सामने की, सहाबा के सामने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की। इसीलिए इब्ने कय्यिम ने कहा قال الصحابة هم اولو العرفان, तीसरे नंबर पर सहाबा जिन्होंने इसका इल्म, इसकी मारिफत, इसकी हकीकत यानी कुरान और सुन्नत को समझ कर समझाया। इसीलिए अल्लाह के नबी ने कहा ना, जहां आपने 73 फिरकों के बटने की बात की और नजात पाने वालों का जिक्र किया तो अल्लाह के नबी ने कहा हुवा मा अना अलैहि अल्यौम व असहाबी, नजात पाने वाला ग्रोह वो है जिस पर मैं और मेरे सहाबा आज के दिन कायम हैं। तो इल्म क्या है? इल्म इन तीन चीजों का नाम है, याद रखिए। एक قال الله, अल्लाह का कौल, قال الرسول, अल्लाह के रसूल ने क्या कहा, और सहाबा ने अल्लाह की मुराद को समझा, रसूल अल्लाह की मुराद को जो समझा, यानी कुरान और सुन्नत उनकी जो समझ सहाबा के पास थी वही इल्म है। अब जरा आइए मैं आपके सामने वाजे करता हूं, आज के दौर में लोग इल्म का नाम लेकर भी इल्म से जुड़े नहीं है, समझिए मेरी बात। मैं बता रहा हूं आपको कि शुबहात का इजाला या शुबहात का इलाज अल्लाह ने इल्म में रखा है, लेकिन आज लोग इल्म के नाम पे जो चीजें लोगों में परोस रहे, लोगों को दे रहे, लोगों में बांट रहे, उनमें से बहुत सारी बातें इल्म नहीं है। कैसे? सबसे पहली बात तो ये कि जो भी बात आदमी अल्लाह की तरफ या अल्लाह के रसूल की तरफ मंसूब करे, ये अल्लाह की बात है या रसूलुल्लाह की बात है, तो फिर उसे ऑथेंटिक होना चाहिए, साबितशुदा होना चाहिए, या तो कुरान में आए या हदीस रसूल में आए। और हदीस रसूल में अगर आती है तो सही सनद के साथ आए। अब एक बात बताएं, कोई मौलाना, कोई गैर आलिम अल्लाह के रसूल की तरफ जईफ हदीस मंसूब करे,
موضوع حدیث، گھڑی ہوئی حدیث اللہ کے رسول کی طرف منسوب کرے تو یہ بظاہر آپ کو قال اللہ قال رسول نظر آتا ہے، لیکن حقیقت میں یہ علم نہیں، اس لیے کہ یہ آتھنٹیک نہیں ہے. آپ دیکھیں کہ علاج کس میں ہے؟ علم میں ہے. علم وہ ہے جو قرآن میں ہے یا صحیح سنت میں، صحیح حدیث میں ہے، یہ علم ہے. اب جو لوگ اللہ تعالیٰ کی طرف یا رسول اللہ کی طرف وہ باتیں منسوب کرتے ہیں جو بیس لیس ہیں، بے بنیاد ہیں، حقیقت سے پرے ہیں، یہ باتیں علم نہیں. جو بات اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف منسوب کی جائے لیکن ثابت نہ ہو، اتھنٹک نہ ہو، یہ علم نہیں ہے. یہ سب سے پہلی بات آپ کو سمجھنی چاہیے. آج کے دور میں اسی کی روشنی میں آپ دیکھ لیں، جو لوگ دین کے نام پہ کام کرتے ہیں اور غیر مصدقہ، غیر معتبر، ضعیف، موضوع قسم کی روایتیں آپ کو سناتے ہیں، وہ علم آپ کو نہیں دے رہے ہیں. وہ دینے والے علم نہیں دے رہے ہیں. شبہات کے خاتمے کے لیے علم آپ کو چاہیے. نمبر دو، اب ایک آدمی اللہ کی بات یعنی قرآن کا حوالہ دے رہا، یہ بڑی اہم بات ہے. دیکھیے بہت سارے لوگ آج کیا کرتے ہیں پتا ہے آپ کو؟ قرآن پڑھتے ہیں اور قرآن سے ایک معنی اپنا سمجھ کر بتاتے ہیں. قرآن پڑھتے ہیں، قرآن سے ایک معنی خود سمجھ کر بتاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہماری بات علم ہے، ہماری بات علم ہے. آپ جانتے ہیں نا، بہت میں نے اس سے پہلے محمد شیخ کا ذکر کیا، محمد شیخ کا یہی مسئلہ ہے. وہ عربی بھی نہیں جانتا آدمی، اپنی طرف سے کچھ معنی سمجھتا ہے. کبھی انشاءاللہ فرصت ہوگی تو اس کی پوری فکر پر میں انشاءاللہ بات کروں گا کہ کہاں سے کہاں اس کی غلطی ہے، کبھی بتاؤں گا. لیکن آپ دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ آدمی قرآن کا معنی پڑھ کر ایک معنی خود سمجھ رہا ہے اور ایک آدھ ویسے ہی انجینئر مرزا کو بھی آپ جانتے ہیں، اپنے آپ کو علمی کتابی کہتا ہے، میں جو بھی کہتا ہوں حدیث سے کہتا ہوں. اور بہت سارے انجینئر مرزا سے متاثر افراد، نوجوان اسی دھوکے میں مبتلا رہتے ہیں. وہ کتاب کی بات کرتا ہے، وہ حدیث کا حوالہ دیتا. سمجھیے آج ایک مسئلے کو، قال اللہ قال الرسول، یہ اللہ نے کہا یا رسول اللہ نے کہا؟ اب اس قال اللہ کا جو معنی اور قال الرسول کا جو معنی، آج میں اگر کوئی معنی بتاتا ہوں، دوسرا کوئی معنی بتاتا ہے، تیسرا کوئی معنی بتاتا ہے، یہ معنی میری سمجھ کے مطابق ہو وہ قابل قبول نہیں. یاد رکھیں، انڈرسٹینڈنگ میری ہو قابل قبول نہیں. انڈرسٹینڈنگ وہ ہونی چاہیے جو اللہ کے نبی نے صحابہ کو سمجھائی تھی. یہ بڑی اہم بات ہے. آپ ایک آدمی قرآن کا حوالہ دے رہا ہے لیکن وہ اپنی سمجھ سے بات کر رہا ہے تو یہ قرآن کی بات نہیں. آپ سمجھیں، گرچہ حوالہ قرآن کا دے رہا ہے. ایک آدمی حدیث رسول کا حوالہ دے رہا ہے لیکن اپنی سمجھ بتا رہا ہے، اس کو جو معنی سمجھ میں آ رہا ہے وہ بتا رہا ہے، تو وہ ریفرنس دے کر بھی حدیث رسول کی بات نہیں کر رہا ہے، اس کی بات علم نہیں ہے. وہ قطع نظر اس سے کہ کون ہے، جو نام میں نے لیے وہ ہو یا ان کے علاوہ یا میں خود کیوں نہ ہوں، جو معنی و مطلب قرآن کا یا حدیث کا بتایا جا رہا ہے وہ معنی نہیں جو صحابہ نے سمجھا، تابعین نے سمجھا، وہ معنی اگر نہ ہو تو پھر وہ علم نہیں. قرآن اور سنت نام ہے اس بات کا کہ اسے ویسے سمجھا جائے جیسے صحابہ نے سمجھا، تبھی وہ علم ہے. ورنہ ریفرنس آپ قرآن کا دیں، ریفرنس آپ جو ہے حدیث کا دیں، تو آپ کے ریفرنس سے آپ کی بات علم نہیں ہوتی، آپ کی بات علمی نہیں ہوتی، آپ جو بتا رہے ہیں وہ علم نہیں ہوتا. علم وہ ہے جو قال اللہ قال رسول، اللہ کے کلام سے اللہ کی مراد سمجھنا، اللہ نے کیا معنی لیا، اللہ کے رسول نے کیا معنی مراد لیا، یہ سمجھنا ضروری ہے. ایک دو مثالیں آپ کے سامنے دیتا ہوں، بات بہت کھل کر آپ کے سامنے واضح ہوگی. دیکھیے ایک بات بتاتا ہوں، قرآن عربی زبان میں نازل ہوا ہے. اب کوئی آدمی صرف عربی زبان یعنی اللہ کے رسول نے کیا تفسیر کی، کیا معنی سمجھا، وہ سب چھوڑ کر صرف عربی زبان کے مطابق قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرے، وہ بسا اوقات بعض جگہ معنی صحیح سمجھ کر بھی غلط ہو سکتا ہے. عربی کے بیس پر اس کا معنی سمجھ رہا صحیح ہے. جیسے میں ایک معنی بتاؤں آپ کو، اقیم الصلاۃ، اقیم الصلاۃ، ہم نماز کا ترجمہ کیا کرتے ہیں، سبھی کرتے ہیں، نماز قائم کرو، صلاۃ قائم کرو، یہی نہ ترجمہ کہتے ہیں. صلاۃ کا عربی زبان میں ایک معنی آتا ہے دعا کا، صلاۃ کا ایک معنی دعا کا آتا ہے. اگر کوئی آدمی اس آیت کا ترجمہ کرے، تم دعا قائم کرو، اقیم الصلاۃ، تم دعا قائم کرو، گرامر کے اعتبار سے، لینگویج کے اعتبار سے اس کا ترجمہ صحیح ہے، لیکن قرآن کی آیت میں جب اقیم الصلاۃ کا ترجمہ دعا قائم کرو اگر کرتا ہے تو غلط ہے یہ. اب یہاں مسئلہ یہی ہے جو آج لوگ دھوکے میں آ رہے ہیں نا، وہ یہی مسئلہ ہے کہ قرآن کی آیت کا جو ترجمہ آدمی کر رہا ہے وہ لینگویج کے اعتبار سے صحیح ہو رہا ہے تو لوگ سمجھ رہے ہیں کہ ہم قرآن سمجھ گئے. نہیں، آپ نے ایک ورڈ سمجھا،
قرآن کی سمجھ یہ ہے کہ اقیم الصلاح جب اللہ نے کہا تو اللہ کی مراد اس سے کیا تھی، اللہ نے کیا معنی مراد لیا، اور اللہ کی مراد کیا تھی وہ رسول اللہ نے بتائی کہ اس سے مراد وہ جو پنج وقتہ نمازیں ہیں فرائض وہ قائم کرنا، اور فرائض کے ساتھ سنن و نوافل وغیرہ کی جو نماز کی تفصیلات ہیں وہ مراد ہیں، اللہ کے نبی نے اسے بتایا. اب آپ دیکھیں ایک آدمی اقیم الصلاۃ کا معنی سمجھ رہا ہے، لغت کے اعتبار سے دعا قائم کرو سمجھ رہا ہے، سمجھ کر بھی غلط ہے، اس کی بات علم نہیں، یہ علم نہیں، حالانکہ لینگویج کے اعتبار سے وہ صحیح ہو رہا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی مراد کے مطابق نہ ہو تو یہ علم علم نہیں ہوتا. اسی لیے امام شافعی رحمت اللہ علیہ ایک جملہ کہا کرتے تھے، بڑی پیاری بات، آج اگر لوگ علم کو پہچان لیں گے، علماء کو پہچان لیں گے، دین کو پہچان لیں، مصیبت یہ کہ لوگوں نے معلومات کو دین سمجھا ہوا ہے، کچھ بھی آدمی بول دے، کچھ بھی کہہ دے، اپنی سمجھ سے کچھ بھی ہانک دے، لوگ سب کو علم سمجھ کے بیٹھے، یہی مصیبت. اسی وجہ سے شبہات لوگوں کے اندر زیادہ پھیل رہے ہیں. امام شافعی کہتے تھے آمنت باللہ وبما جاء عن اللہ على مراد اللہ، میں اللہ پر ایمان لاتا ہوں اور جو اللہ کی طرف سے آیا پیغام ہے، قرآن ہے، سنت ہے، قرآن ہے، اس پر بھی ایمان لاتا ہوں. کیسے؟ میری سمجھ کے مطابق، میری منشا اور میری مراد کے مطابق. کہا نہیں على مراد اللہ، جیسے اللہ تعالیٰ کی مراد ہے ویسے میں ایمان لاتا ہوں، اور یہی ایمان ہے، یہی علم ہے. اللہ کی مراد کے مطابق کسی چیز کو سمجھنا یہی علم ہے اور یہی ایمان ہے. اور کہتے تھے وہ آمنت برسول اللہ، میں رسول اللہ پہ ایمان لاتا ہوں، وہ بما جاء عن رسول اللہ، اور رسول اللہ سے جو احادیث جو دین آیا اس پر بھی ایمان لاتا ہوں، على مراد رسول اللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مراد کے مطابق میں ایمان لاتا ہوں. علم اصل میں قرآن اور سنت کو اللہ اور اس کے رسول کی مراد اور منشا کے مطابق، ان آیتوں کا معنی، ان احادیث کا معنی وہی سمجھنا چاہیے جو اللہ کے رسول نے اور اللہ تعالیٰ نے مراد لیا ہے. آپ اپنی طرف سے کچھ بھی معنی سمجھتے چلے جائیں گے اسے علم نہیں کہا جائے گا. اسی لیے ایک بات میں آپ کو بتاؤں، صحابہ عربی زبان نہیں جانتے تھے، صحابہ عرب تھے کہ نہیں تھے، عربی زبان جانتے تھے کہ نہیں تھے، ہم سے زیادہ آسانی سے سمجھ سکتے تھے کہ نہیں. پارہ عام میں آپ ایک آیت پڑھیں گے وفاکیہت و اب، اللہ تعالیٰ نے مختلف چیزیں پیدا کی تو اس میں ذکر کرتے ہوئے اللہ نے کہا وفاکیہت و اب، یہ فاکیہ کے معنی پھل کے ہیں، اور لفظ ابا کا معنی جو ہے گھاس پھوس کا ہے، یہ جو چارہ ہوتا ہے نا جو گائے وغیرہ کھاتی، گھاس پھوس چارہ. دو حضرت عمر کے بارے میں، حضرت ابو بکر کے بارے میں، دونوں کے بارے میں الگ الگ واقعات میں یہ بات ہے کہ یہ لفظ ابا جو ہے نا یہ کامن یوز میں نہیں تھا، یعنی عام استعمال میں لوگوں کے نہیں تھا، تو لفظ ابا کا معنی ان کو جو ہے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. تو پہلے تو یہ ہوا کہ حضرت صحیح بخاری میں ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے یہ بات آئی وفاکیہت و ابا، کہا فاکیہ کا معنی تو معلوم ہے، یہ ابا کیا ہے؟ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا نہینا عن التکلف، ہمیں منع کیا گیا ہے کہ ہم اپنی طور پہ کچھ معنی متعین کرنے کی کوشش کریں. عمر، حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کو اپنی سمجھ سے کہنے کا اگر اختیار نہیں ہے تو پھر ہم کو اور آپ کو کہاں اختیار رہے گا؟ اور ان کو جب یہ ڈر ہے کہ میں دین کے بارے میں اپنی طرف سے نہیں کہوں گا، آج لوگ اپنی طرف سے سب کہتے ہیں اور اسی کو دین کہتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ جو ایسا نہیں سمجھتے وہ جاہل ہیں. سبحان اللہ، علم کا نام جہالت اور جہالت کا نام علم. اللہ کے نبی نے کہا تھا نا قیامت کے قریب ستکون سنوات خدعات، دھوکے کے سال آئیں گے قیامت کے قریب، یصدق فیہ الکاذب ویکذب فیہ الصادق، سچے کو جھوٹا، جھوٹے کو سچا سمجھا جائے گا. یہ وہ دور ہے، جہالت کو علم کہا جا رہا ہے اور علم کو جہالت کہا جا رہا ہے. لوگ اپنی سمجھ سے بات کرتے ہیں اسے علم کہتے ہیں، صحابہ کی سمجھ کے مطابق جو بات آتی اسے قبول کرنے کے لیے تیار نہیں، اسے جہالت کہتے ہیں. یہی فرق ہے فتنوں کے دور میں سمجھنے کا. اور یہی واقعہ، یہی آیت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے آئی وفاکیہت و ابا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کہا؟ ایو سماء تضلنی و ایو ارض تقلنی ان قلت فی کتاب اللہ ما لا اعلم، کہا اس کا معنی مجھے معلوم نہیں ہو رہا ہے، اب میں اپنی طرف سے بولوں گا کون سا آسمان مجھے سایہ دے گا اور کون سی زمین میرا وزن اٹھائے گی، مجھے اٹھائے گی، اگر اللہ کی کتاب میں میں اپنی طرف سے کچھ بول دوں. ابو بکر اللہ کے نبی کے ساتھی، نبی کے بعد اس امت کا سب سے بڑا عالم، سب سے بڑا متقی انسان رضی اللہ تعالی عنہ اجمعین، ابو بکر کہہ رہے میں اپنی طرف سے کہہ دوں گا تو مجھے آسمان کا سایہ نہیں ملے گا، زمین میرا بوجھ نہیں اٹھائے گی، اللہ مجھے برباد کر دے گا.
اتنا ڈر قرآن کے بارے میں اپنی طرف سے کہنے. اور آج افسوس اس کا ہے کہ لوگ پڑھتے قرآن کی آیت, پڑھتے حدیث رسول, لیکن جو معنی صحابہ تابعین تبع تابعین محدثین کرام نے سمجھا وہ معنی نہیں سمجھتے اپنی طرف سے. میں نے دیکھا بہت سارے انجینئر کے فالوورز میں بہت سارے, وہ یہ کہتے ہیں کہ جو ہے وہ ریفرنس دیتا ہے, ریفرنس دیتا ہے, لیکن کبھی یہ بھی چیک کرو کہ حدیث کا جو معنی اور اس سے جو مطلب نکال کے آپ کو بتا رہا ہے کیا یہ امام بخاری نے یہی سمجھا تھا, امام مسلم نے یہی معنی سمجھا تھا, ان سے پہلے محدثین نے یہی سمجھا, ان سے پہلے صحابہ نے یہی سمجھا تھا کیا. اگر وہ معنی نہیں سمجھا ہے تو آپ کو سمجھنا چاہیے ریفرنس حدیث کا دے رہا ہے لیکن سمجھ آپ نے آپ کے دماغ میں اتار رہا ہے آدمی. لوگ اس سمجھ کو علم کہتے ہیں جو علم نہیں جہالت ہے, اور نام علم کا دیتے ہیں, علم کا لبادہ اڑاتے ہیں, کہتے ہیں کہ یہ علم ہے. تو بات بہت ذرا لمبی ہوئی لیکن جو پیغام آپ کو دینا تھا وہ یہ کہ جہالت کا شبہات کا علاج اگر اللہ نے رکھا ہے تو علم کے اندر رکھا ہے. اور علم کیا ہے؟ علم ہے کسی چیز کو اس کی حقیقت کے مطابق جاننا یقین کے ساتھ. اور یہ شریعت کے معاملے میں, دین کے معاملے میں قال اللہ قال الرسول قال الصحابتهم اولو العرفانی یہی نشوڑ ہے. اب آپ اگر اس کو سمجھ لیں گے اسی کی روشنی میں آپ یہ بھی سمجھ جائیں گے علماء کون ہیں. اس کو سمجھ رہے ہیں علم کیا ہے تو پھر آپ کو یہ بھی سمجھ میں آ جائے گا کہ علماء کون ہیں. اور یہیں سے انشاءاللہ اگلے درس کی بنیاد بھی رہے گی. آج درس جہاں روک رہے ہیں اگلا درس جو اس سلسلے کا اس سیریز کا ہوگا اس میں ہم انشاءاللہ اس پر بات کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ سبھی حضرات کو سب سے پہلے علم کیا ہے یہی سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور پھر اس علم کے حاصل کرنے والے ہو کر اپنے شبہات کا علاج کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.